ناظرین استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل مسلم میڈیا اسٹوڈیو میں۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کسی دعوت سے واپس ہو رہے تھے کہ راستے میں ایک شخص پر نظر پڑی، وہ اپنے ہاتھ میں کوئی کاغذ لیے کھڑا تھا۔ سی ایم کے سی آر نے فوری اپنی گاڑی کو رکوایا اور محمد سلیم نامی شخص سے ملاقات کی اور ان کی دکھ بھری کہانی سنی۔ نہ صرف زندگی کے حالات سنے بلکہ محمد سلیم کی تمام ضروریات پوری کر دی۔ کلیکٹر کو ہدایت دی کہ محمد سلیم کے لیے ڈبل بیڈ روم دیا جائے۔ محمد سلیم کے ایک حادثے میں دو بھی پیر ٹوٹ گئے۔ سی ایم کے سی آر نے کہا کہ اپاہجوں کی اسکیم کے ذریعے سے سلیم بھائی کی مدد کریں، صحت کے متعلق جو بھی خرچہ ہوگا حکومت اٹھائے گی۔ محمد سلیم ٹولی چوکی میں رہتے ہیں۔ میگو نے ان کو بلا رہے جی صاحب، ارے میگو نے بلا رہے جی، آؤ ٹھیک۔ ہٹو ہٹو، منور تم آ جاؤ جی۔ ہاں جی ہم لے کرتا ہوں، ہاں جی ہم لے لیں۔